बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो मैं सलीम भाई को उनकी बर्थडे पर मुबारकबाद पेश करूँगा। और सलीम भाई से तल्लक तो मेरा बहुत पुराना है, 10 साल 12-15 साल हो गए, लेकिन पिछले 1-2 सालों से उनको जितना एक्टिव देखा मैंने, और माशाल्लाह जैसे अमर भाई ने कहा कि ये जिन है, मैं तो कहता ये जिन से भी कोई ऊपर की चीज़ है कि मुझे 3 घंटे लगते हैं अल्बनी से यहाँ आते हुए। और आज तक मेरा हालांकि शायद ही कोई फंक्शन ऐसा हो जिसमें मैंने सलीम भाई को नहीं देखा। और उसके बाद इनसे ज़्यादा प्यार मुझे इसलिए हुआ कि माशाल्लाह जिस तरीके से अपनी बेटियों की ये परवरिश कर रहे हैं कम्युनिटी के लिए, वो वाकई काबिल तहसीन है। हम लोग फ़ख्र करते हैं जी हमारी बेटी जो है इंग्लिश बोल रही है, जी फर इंग्लिश बोलती है और ये और चीज़ें, लेकिन उन्होंने सही मानों में जैसे एक मुसलमान बाप को करना चाहिए उस तरीके से अपने बच्चों की परवरिश कर रहे हैं, और वो कम्युनिटी के लिए भी काम कर रही हैं। और उनकी जो सबसे बेटी छोटी जो है गुड़िया है अपनी मदिया, उससे मुझे इतना प्यार है कि मेरी अपनी बेटियां मुझसे जेलस होती हैं जब उसकी कुछ तस्वीरें मैं फेसबुक पे लगाता हूँ। तो बहुत बहुत मुबारकबाद आपके लिए और आपकी इस बर्थडे पे। और मुझे आज 1 बजे इनका फ़ोन गया था कि आना है, तो मैं वेरी शॉर्ट नोटिस पे मैं वहाँ से आया हूँ। और कोई नज़म सुनाता हूँ तो मेरा जो है बेसिकली कुछ ज़्यादातर लोग मुझे जानते हैं, लेकिन मैं नज़म अपनी सुना देता हूँ। उसमें मैंने अपना तारफ़ कराया था, वो सुना देता हूँ, क्योंकि अब लोग बेसिकली तो पाकिस्तान से हैं और अपनी मिट्टी से सबको प्यार है, तो उसमें आपको अपना वतन भी नज़र आएगा। पंजाबी में है कि निक्का जिन्ना शायर हाँ ते लम्मी गल सुनावांगा, थोड़ा जिन्ना अज मैं अपना तारफ़ भी करावांगा। इस ਲਈ कि लोग मैनू पुछते ही रहते ने राजपूत पट्टियां एजाज मैनू कहते। जिला गुजरात मेरा बनिया गराए, मोहम्मद हुसैन मेरे अब्बा जी का नाम है। नवा की ये पता मेरा भी तुम दसना, अजकल अल्बनी शहर विच वसना। मालकी उसारिया ने कोठी को चढ़ाई है, सिर नू छुपाण लई कुली जी बनाई है। और बूहे उत्ते आ जावे जे कोई भुलिया, मिलेगा गरीब खाना 24 घंटे खुले। और 10 वरे पहले होया एक नुकसान सी, जदों मेरी माँ ने छड्डिया जहान सी। अज भी नसीबा नाल कट्ठे जदों होने आ, सत्ते भैन भाई ओदी याद च रोने आ। तलीम दा ना पुछो बस थोड़ा जिन्ना पढ़े आ, उंगली कटा के शहीदां विच वड़े आ। और पढ़िया भी की एवें रट्टा वट्टा लाया है, शायरी भी एवें एक ढोंग रचाया है। शेरां विच दसी जिन्ना कम वाली बात है, वारिस शाह फरीद नाले बुल्ले शाह दी जात है। गल्लां गल्लां विच वेखो मोड़ के आ मुड़ गई, शुरू कित्थों होई गल किहड़े पासे टुर गई। आया ते सी दिल वाली गल कोई सुनाण लई, आना हुण वापस मैं तारीफ कराण लई। और 20 वरे पहले जदों पिंड विच रहिंदे सां, किकरां ते टालियां दी छावां हेठ बहिंदे सां। अज भी वो एक गल याद आंदी है, चुक के अमरीका च ते पिंड लै जांदी। किवें भुल सकना वो पिंड दियां गलियां, डंगरां दे गल्लां विच वजदियां टल्लियां। सौण दे महीने विच गल पा के कच्छियां, छप्पड़ां दे पानियां च फड़दे सां मच्छियां। अखां के आंदे ने वो पिंड दे बाजार भी, चोपड़ियां रोटियां लसूड़ियां दे चार भी। बह के छटालियां च खांदे सी जो शाम नूं, याद ने मैनू बाबे आलमे दे जाम नूं। और याद मैनू अज भी ने तूरां दियां बेरियां, मिठे मिठे बेर जिवें खंड दियां ढेरियां। दक्खण वाले पासे अछू नारू दा कमाल सी, चोरी दियां गन्नियां दा अपना स्वाद सी। और शिकर दोपहरे नाल सभे यारां संगियां, अंबियां दे बागां विच तोड़दे सां अंबियां। डिगरी दे वेले जाश टालियां च वड़ना, भज भज पैलियां च बाशियां नूं फड़ना। और बन्नियां ते अग वाले मच भी बहांदे सां, बाजरे दे सिट्टे उत्ते पुन पुन खांदे सां। तो हथ लाण लगे ही जांदे सी जो फिसदे, पोटा पोटा लम्मे ओ शतूत नहीं दिसदे। और घोड़ी वांगू भजदियां साडियां सी खोतियां, हत्थां विच हुंदियां सी अक दियां सोटियां। और खूह दियां गाजरां सी मिठियां ते कूलियां, आडां विच धोंदे सां गोंगलू ते मूलियां। चढ़ चढ़ कोठियां ते लुटदे सां गुड्डियां, खुशी दियां मौकियां ते पैंदियां सी लुड्डियां। और थके टुटे शाम वेले घर जदों आवना, दुध विच अंडे पा के मां ने पिलावना। वड्डे दा लिहाज सी ते छोटे दा ख्याल सी, वड्डे के बोलना कि किसे दी मजाल सी। सच्चियां मुहब्बतां ते सच्चियां सी कदरां, एक दूजे दियां लोकी रखदे सी सदरां। दुनिया दा एक एक शहर छान छड्डिया, पिंडां जिहा प्यार मैनू किधरे नहीं लभ्या। सच्ची गल मंनदे, दुनिया दा एक एक शहर छान छड्डिया, पिंडां जिहा प्यार मैनू किधरे नहीं लभ्या। और सच्ची गल मनदे आ दसो किहड़ी ना है, सच लोकी आखदे ने धरती ही मां है। छड्डिया ए पिंड हुण शहर च कयाम है, रूह नूं सकून है ना दिल नूं आराम है। वखरी है दुनिया ते वखरा ही दौर है, हर पासे लगी हुई पैसे पिछे दौड़ है। इस गल उत्ते हर एक दा यकीन है, धन इत्थे मजहब है ते धन इत्थे दीन है। कदी कदी कला बह के आवी पिया सोचना, बीते होए कल दियां गल्लां नूं खरोचना। आंदियां ने ज़हन च कई कसूरतां, पता नहीं वो कित्थे अज होणगियां मूरतां। जिन्हां दे वजूद दा घर च बहार सी, जेड़े मेरे सज्जन सी जेड़े मेरे यार सी। मेरी तरह कुड़दे ते मरदे ते होणगे, कल्ले बह के याद मैनू करदे ते होणगे। और भुख ते गरीबी विच भवें यारों लंघे सन, अज पिया सोचना कि वेले कोई चंगे सन।
کی اجازت سے بیٹھی اور اب درخواست ہے جناب فضل الحق سید صاحب سے. ماشاء اللہ پرانے دوست ہیں, بھائی ہیں, چھوٹے بڑے بھائی ہیں. فضل الحق سید صاحب. السلام علیکم خواتین حضرات. سلیم صاحب کے بارے میں تقریباً ہر شخص ان کے بارے میں کہہ چکا ہے, ان کی صلاحیتوں کے بارے میں. مجھے بھی ان کی کام کو پڑھنے کا, ان سے ذاتی رابطہ کرنے کا بہت ہی قریب موقع ملا ہے. میں ان سے بہت متاثر ہوں. ان کے کالم پڑھتا ہوں میں, ماشاء اللہ کالم جو بھی لکھتے ہیں بڑی ذہانت کے ساتھ, بڑی ٹو دا پوائنٹ بات کرتے ہیں. اور واقعی یہ بہت بڑی بات ہے کہ ایک ایسا آدمی بہت سی ایسی باتیں لکھتے ہیں جو ایک نڈر آدمی لکھتا ہے. کوئی خوف نہیں, کوئی کچھ نہیں, کہ چاہے وہ کسی بھی قوم سے تعلق ہو, چاہے مہاجر کے بارے میں ہو یا پنجابی کے بارے میں, کسی بارے میں نے ان کو دیکھا ہے کہ لکھتے بات بہت ہی روک ٹوک اور بڑے نڈر کے ساتھ لکھتے ہیں. اب جہاں تک ان کی سالگرہ کا تعلق ہے, ماشاءاللہ یہ جتنے جو کچھ بھی ہوا ہے, میں سمجھتا ہوں کہ لوگوں نے تعریف تو کی ان کی. میں بھابھی کی تعریف کروں گا کہ میرا خیال انہی کی وجہ سے یہ تھے, جو کچھ بھی ہیں وہ جوان لگ رہے ہیں, چاہے کچھ بھی ہو, 18 ہو یا 28 ہو, جو کچھ بھی ہو ماشاءاللہ بھابھی کی وجہ سے. کہ اتنا ٹائم دیتے ہیں یہ کمیونٹی کو, میں تعجب کرتا ہوں کہ شخص میں اتنی انرجی ہے کہاں سے رات کے 2 یا 3 بجے میں آئے آپ دیکھیں تو پتہ چلا کہ یہ فیس بک پہ ہے. صبح اٹھے تو میں 2 AM میں نے کہا ماشاء اللہ. اور پھر یہ بھائی میں پوچھتا ہوں صبح, یا تم کام پہ ہو, بات کر سکتے کہاں میں کام پہ بات کر سکتا ہوں. میں حیران ہوں. ماشاء اللہ تعالیٰ ان کو زندگی دے, ان کو انرجی دے, اور میری دعائیں ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو عمر دراز کرے اور ان کی بیوی اور بچوں میں. شکریہ بہت. میں درخواست کروں گا انتہائی عزیز دوست چیف ایڈیٹر صدائے پاکستان جناب محسن ظہیر صاحب سے کہ تالیاں بجا دیتی کہ کون آدمی کتنا ہے. سلیم بھائی آپ کو بہت بہت آپ کی سالگرہ مبارک. اللہ تعالیٰ آپ کو اور آپ کی فیملی کو اور ہمیں بھی آپ کی ایسی ہزاروں خوشیاں دیکھنا نصیب کرے. آج سلیم صاحب کی برتھ ڈے کے حوالے سے جو باتیں ہو رہی ہیں, میں دیکھ رہا تھا, پھر آہستہ آہستہ نسرین صاحبہ کی اسپورٹ کے حوالے سے ذکر شروع ہو گیا. تو ایک روایت سی بن گئی کہ پہلے سلیم صاحب کو مبارک دینی ہے, پھر نسرین صاحبہ کی سپورٹ کا اعلان کرنا ہے. تو مجھے یہ ڈر پڑ گیا کہ کل کو کہیں خبر الٹی نہ چھپ جائے کہ نیو یارک میں نسرین صاحبہ کی سپورٹ میں تقریب ہوئی جس میں سلیم والوں کی سالگرہ بھی منائی. آج ہماری نیک خواہشات نسرین صاحبہ کا بھی ساتھ ہیں, سلیم صاحب کا بھی ساتھ ہیں. فیس بک کے حوالے سے کمال احمد صاحب نے بات کی, فضل الحق صاحب فیس بک کے حوالے سے آپ نے بات کی, تو آج میں ایک چھوٹا سا بڑا دلچسپ لطیفہ پڑھ رہا تھا فیس بک کے حوالے سے. ایک بڑا دلچسپ, جس طرح ہر چیز ڈیجیٹل ہوتی جا رہی ہے تو بہت سی سماجی تقریبات بھی ڈیجیٹل ہوتی جا رہی ہے. تو آج میں ایک لطیفہ پڑھ رہا تھا کہ آنے والے دور میں شادیاں کچھ ایسے ہوا کریں گی کہ لڑکا مولوی صاحب کے سامنے بیٹھا ہوگا اور مولوی صاحب کہیں گے کہ کیا آپ اس بات سے تیار ہیں کہ فیس بک پر آپ کا سٹیٹس سنگل سے میرڈ کر دیا جائے؟ بولا کہے گا جی قبول ہے. مولوی صاحب کہیں گے مبارک ہو. سلیم صاحب کی مہربانی کے اس ڈیجیٹل دور میں, اور انہوں نے فیس بک سے ہٹ کر یہ تقریب منعقد کی. بہت تھینک یو. آپ لوگوں سے درخواست ہے کہ برائے مہربانی خاموشی سے کھانا کھائیں, باتیں نہ کریں, کیونکہ کھانا کھاتے وقت باتیں کرنا منع ہے. اور جو یہاں پہ آ جائے وہ باتیں کرے, جو وہاں بیٹھا ہو تو پھر کھانا کھائیں. تو آپ میں درخواست کروں گا جناب سلیم ملک کے انتہائی معتبر دوست, ہمارے بہت عزیز دوست, اور سلیم ملک کے بگ باس, ہمارے چھوٹے دوست, چھوٹے بھائی جناب مجیب لودھی صاحب سے کہ وہ یہاں تشریف لائیں, اپنے خیالات کا اظہار کریں. مجیب لودھی صاحب. بھائی بہت شکریہ. سب سے پہلے تو جس مقصد کے لیے ہم یہاں آئے ہیں, سلیم بھائی آپ کو بہت بہت, آپ کو آپ کی سالگرہ پر بہت بہت مبارک, اور خاص کر پوری فیملی کو آپ کی اس سالگرہ پر سب کو بہت بہت مبارک. ویسے تو یہاں پر ہر شخص
जो बैठा है वो अपनी जगह एक मुनफरद शख्सियत है। मैंने ले लिया। कम्युनिटी में उसकी अपनी हर शख्स की अपनी अपनी खिदमात है, लेकिन सलीम मलिक जो है वो अपनी अंदर एक मुकम्मल शख्सियत है। वो एंकर मैन भी हैं, वो राइटर भी हैं, वो अदबी शख्सियत भी हैं। आप इनको किसी जगह पर भी, किसी भी स्टेज पे, किसी भी टाइप के स्टेज पे बैठा देंगे, थोड़ी देर में उसके माहौल में रच बन जाते हैं। हाँ, अभी कुछ दिन पहले एक जगह बात हो रही थी तो मैंने एक अपना तजिया पेश किया था कि हमारी जो पाकिस्तानी कम्युनिटी है इसमें कुछ लोगों की रिप्लेसमेंट नहीं है। एक शख्स ऐसा है जो हम सब उसको जानते हैं, एक अरसे से जानते हैं, जिसका नाम कमर बशीर है। कम अज़ कम मुझे इनकी रिप्लेसमेंट नज़र नहीं आती। अल्लाह ताला इनको दराज़ उम्र दे। और उसके बाद अगर देखा जाए तो सलीम मलिक ने अपनी 5-10 सालों में जो खिदमत अंजाम दी हैं हर जगह पर, हर मुकाम पर, क्या वो PTI का प्लेटफार्म हो या वो अदबी प्लेटफार्म हो या वो किसी जगह पर भी किसी मजलूम की साथ ज्यादती हो रही हो वहाँ पर, तो ये बड़े मुकम्मल तौर पर ये एक जज्बाती शख्सियत भी है। किसी वक्त किसी से भी ये किसी भी बात पे भिड़ सकते हैं। अच्छा, तो लेकिन एक सच्चा आदमी है, एक मुकम्मल शख्सियत है। अल्लाह ताला उनको खुशियों से मालमाल करे। हम सब जो यहाँ आज बैठे हैं ये इस चीज़ का सबूत है कि हम सब सलीम मलिक से कितना प्यार करते हैं। सलीम साहब, आपको बहुत बहुत मुबारक। और कमल भाई, आपने जिस तरह इस महफिल को कंडक्ट किया ये भी इसका भी अजर सारा आपको जाता है। सलीम मलिक, थैंक यू वेरी मच। और हाँ, ये बहुत कम हुआ है हमारी कम्युनिटी में और आज मुझे देख के बहुत खुशी हुई है। मतलब जो हमारे एक कम्युनिटी में एक और उभरता हुआ चमकता हुआ सितारा है मुनव्वर साहब का, कि बहुत कम होता है कि लोग दूसरों की खुशी में अपनी खुशी को शामिल करें। आज की जो पार्टी मुनव्वर साहब जो दे रहे हैं, इससे मुझे इनकी मोहब्बत सलीम से मेरे ख्याल में कोई शक नहीं है, लेकिन ये एक बड़ी अच्छी इब्तिदा है कि हम अब उन कम्युनिटी में शामिल हो रहे हैं जो एक दूसरे को सराहते हैं, एक दूसरे की खिदमत को सराहते हैं, एक दूसरे को देख के खुश होते हैं। मुनव्वर साहब, आपका बहुत शुक्रिया। थैंक यू मुजीब रोधी साहब। और मैं तहे दिल से मशकूर हूँ जो आपने मेरे बारे में अल्फाज कहे। मैं आपका न सिर्फ ये कि ममनून हूँ बल्कि तहे दिल से मैं आपका शुक्रगुजार भी हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया मुजीब रोधी। ख़वातीन व हज़रात, मुझे यकीन है कि आप खाने से माशाल्लाह लुत्फ़अंदोज़ हो रहे हैं। बस मैं गनीमत जान के वक्त को दरख्वास्त करूँगा जनाब फरहान अली से कि वो यहाँ तशरीफ़ लाएँ और अपने ख्यालात का इज़हार करें। महफिल सभी की है, छोटे बड़े सभी हैं यहाँ पर। अगर किसी और शख्स ने कुछ कहना है, किसी के दिल में कोई सी बात है जो वो कहना चाहता है, अपने जज्बात पहुँचाना चाहता है, तो ये माइक हाजिर है उनके लिए। साथ में Thank you so much. I want to thank you everybody, और thank you especially सलीम मलिक और मुनव्वर भाई। मुनव्वर भाई, आपकी बात से मैं आपको बताता हूँ कि उन्होंने सही बात की। एजुकेशन इतनी पावर है। खैर, एक दफ़ा मैं यूनिवर्सिटी में गया तो वहाँ पे बड़ी अच्छा एक कमेंट लिखा हुआ था कि टॉयलेट सीट पे बैठा तो लिखा, सामने दीवार पे लिखा हुआ था, अगर इतना जोर अपनी तलीम पर लगाते तो आज अच्छी सीट पे होते। तो खैर, मतलब इट्स अ जोक, बट एनीवे वी आर हियर फॉर एवरीथिंग बट वी आर लुकिंग फॉर द फ्यूचर फॉर व्हाटएवर देयर। एंड थैंक यू सो मच फॉर सलीम अहमद मलिक कम्युनिटी की नामवर शख्सियत। और आई विश यू वेरी हैप्पी बर्थडे एंड हैव विश यू मिलियन मोर। थैंक यू एंड थैंक यू सो मच। थैंक यू फरहान। और अब मैं दरख्वास्त करूँगा शोला बयान मुकर्रर पाकिस्तान के सियासी समाजी सोच और में बहुत मकबूल मावद सिद्दीकी। शोला असल में अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मेरी समझ में नहीं आता कि कमर भाई ने जो है ये
دوستی بھی نبھائی ہے یا دشمنی کے عین کھانے کے وقت بلا لیا. ایک تو خیال یہ کیا جاتا ہے کہ آخر میں جس کو بلایا جاتا ہے وہ معتبر بھی ٹھہرتا ہے. تو نوئنگ ہم یہ معتبری کی بات ہے کہ بلایا گیا آخر میں یا آخر کے قریب. سب سے پہلے تو میں شکریہ کروں گا منور بھائی کا ادا کہ جنہوں نے دعوت دی. اور بعد میں تھوڑا سا اسکپ کرنا چاہ رہا تھا لیکن مجھے پتہ چلا کہ سلیم بھائی کے ساتھ یہ ہے, کیونکہ میرے ایک اور ہمارے دوستوں کی ایک محفل سجنی تھی. تو میں نے کہا یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے کہ کبھی کیمرے کے بغیر کہیں جایا جائے, مہمان بن کے جایا جائے, دوستوں کی طرح جایا جائے. تو یہ ہم آئے ہیں اور میرے لیے نہ مائک کی ضرورت ہوتی ہے نہ گھڑی کی, اس لیے میں 2 منٹ کی بات کروں گا. اور میں دوسری آنے کی وجہ میں بعد میں بتاؤں گا, میری مارکیٹنگ بھی ہے. اور پہلے تو میں یہ کہوں گا کہ ہماری کمیونٹی میں آج وہ جیسے ہمارے محسن ظہیر صاحب نے کہا کہ وہ خبر چاہے الٹی نہ لگ جائے, خبر یہ بھی لگ سکتی تھی کہ نسرین احمد صاحبہ کی سالگرہ منائی گئی اور سلیم احمد کی سپورٹ کا اعلان کیا گیا. بہرحال ہم قلم کار ہیں, یہاں جانے سے پہلے ساری بیٹھ کے دیکھیں گے. تو دوسری بات یہ ہے کہ جو بات میں بہت سی شخصیات ایسی ہیں, میں سلیم بھائی کی تعریف کرنے سے پہلے یہاں ہر شخص جو ہے تعریف کے قابل ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ کسی نے مجھ سے پوچھا کہ تمہاری ہر ایک سے دوستی ہے. میں نے کہا بھائی یہاں محبت کرنے کے لیے عمر کم ہے, میں نفرت کس کس سے کروں. تو انشاءاللہ دیکھیں محبت ایک ایسی چیز ہے, ایک دوسرے سے تعاون, تعلق, اور یہ منافقت کے بغیر اگر کی جائے, کیونکہ یہ اللہ کی طرف سے دی ہوئی ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کہا گیا کہ ہم نے تمہیں خوش اخلاق بنایا تاکہ تمہارے قریب لوگ آئیں. اور اگر اللہ کے رسول خوش اخلاق نہیں ہوتے, اچھی باتیں کرنے والے نہیں ہوتے, تو لوگ ان سے دور بھاگتے. دنیا کے کوئی ایسا لیڈر کہ جس کے ابتدائی لوگ اس کے ساتھ آخر تک رہے ہوں, ایسا بہت کم ہوتا ہے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایسا تھا. تو ہماری کمیونٹی میں ہر ایک چاند اور ستارے کی مانند ہے. لیکن 2 آدمی میں یہاں دیکھتا ہوں, ان کا آپ کو یہ بتانے کی ضرورت ہی نہیں پڑتی کہ ان کا کس پیشے سے تعلق ہے. ایک ہمارے منور بھائی ماشاءاللہ دیکھ لیں تو آپ بتائیں گے ڈیزائنر سے اور خوشبوؤں سے ان کا تعلق ہے. ایک ہمارے ممتاز بھائی جن کو دیکھ کے دور سے لوگ کہتے ہیں کہ ایک آرٹسٹ آ رہا ہے. تو اس طرح ہمارے چلتا پھرتا یہ اشتہار ہی لوگ ہیں. دوسری بات میں سلیم بھائی کے حوالے سے کہنا چاہتا ہوں کہ سلیم بھائی واقعی ایک وہ آیا, اس نے دیکھا, چھا گیا. یہ سلیم بھائی نے کم عرصے میں, سلیم صدیقی نے, سلیم ملک نے بہت کم عرصے میں ایک ایسا مقام بنایا ہے جس سے لوگ ان سے محبت کرتے ہیں. اور جو بات لودھی بھائی نے کہی کہ سلیم احمد کو جب غصہ آتا ہے تو اپنے غصے کا اظہار بھی کرتے ہیں, اس لیے اس سوسائٹی میں ایسے بھی لوگ ہیں جو سلیم صاحب کو نہیں پسند کرتے. ایک اچھے آدمی کی خوبی یہ ہوتی ہے کہ اس کو پسند اور ناپسند کرنے والے دونوں ہوتے ہیں, اس سے کبھی گھبرانا نہیں چاہیے. اور آخری بات جو میں کرنا چاہ رہا تھا, میرے خیال میں اب توجہ چاہیے, اس لیے کہ مارکیٹنگ کی بات کرنے آیا ہوں. میں اس لیے بھی آیا کہ آپ نے ذکر کیا اور ہمارے منور بھائی نے بھی ذکر کیا, خدمت خلق کی بات کی, اور پھر یہاں بیٹیوں کی بات آئی. اور جب بیٹیوں کی بات آئی تو ہمارے منور بھائی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے شروع کیا. اور جب ہم ہمارے اپنے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کرتے ہیں, ہم جب بھی, میں ایک بزرگ کا قصہ سناتا چلوں آپ کو, میں بہت مختصر بات کروں گا کہ ایک بزرگ کا قصہ چلوں کہ جب وہ اپنی بیٹی کو دیکھتے تھے, جیسے میرے سلیم بھائی کی 2 بیٹیاں ہیں, جیسے میری پیاری بیٹیاں ہیں جن پہ میری جان قربان, جب وہ دیکھتے تھے بزرگ کسی بیٹی کو, قمر بھائی, تو وہ پڑھتے تھے درود. کسی نے پوچھا کہ تم جب بھی کسی بیٹی کو دیکھتے ہو تو درود کیوں پڑھتے ہو؟ اس نے کہا کہ وہی تھے کہ جنہوں نے ان بیٹیوں کو مقام دلایا, اور ان سے پہلے بیٹیوں کو زندہ دفن کر دیا جاتا تھا. ہمارے ہاں جو مقام اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان بیٹیوں کو دیا ہے, اسلام عورت کو پیچھے نہیں کرتا. ہمارے یہاں کی سب سے بڑی بزنس مین کون تھی؟ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ. اسلام نے تو آگے بڑھانے کو کہا ہے اور اسلام نے ہی مقام دیا ہے. اس حوالے سے میں بات یہ کرتا ہوں کہ آپ سب جانتے ہیں زیادہ تر لوگ کہ میں ایک ایسے شیلٹر کا ڈائریکٹر ہوں جس میں ہم اپنی مسلمان بیٹیوں کو, کیونکہ آج بھی بیٹیوں کو زندہ گاڑا جاتا ہے, وہ کس طریقے سے یہ دیکھ کے کہ یہ لڑکا امریکہ میں رہتا ہے اور شادی کر دیتی ہیں, شادی کر دی جاتی ہے ان کی, بعد میں پتہ چلتا ہے کہ لڑکے کا معاملہ ہی کچھ اور ہے, اور پھر بغیر دیکھے جلدی شادیاں کر دی جاتی ہیں, اور پھر ان کے ساتھ ڈومیسٹک وائلنس میں جو کچھ ہوتا ہے, میرے پاس ایسی کہانیاں ہیں کہ آپ کے آنسو نکل آئیں گے. اس حوالے سے ہم نے ایک تقریب کا اہتمام کیا ہے سیٹرڈے کو. میں چاہتا ہوں کہ اس تقریب میں, یہ مسلمان عورتوں کا واحد شیلٹر ہے, ٹوٹل پورے امریکہ میں 13 شیلٹر ہیں, لیکن نیو یارک میں جو ہے وہ یہ شیلٹر ہے. میں چاہتا ہوں کہ آپ لوگ آئیں. آخر میں پھر اپنے بھائی, اپنے دوست قمر بھائی کا بھی میں شکریہ ادا کرتے چلوں کہ آج جس طریقے سے انہوں نے میزبانی کی ہے, ورنہ آج کل ہمارے یہاں وتیرہ یہ ہو گیا ہے, اس میں سلیم بھائی بھی شامل ہیں کہ 15 اگر مقرر ہوں تو 15 اسپیچز ان کی ہوتی ہیں جو کنڈکٹ کرنے والے ہوتے ہیں. تو سلیم بھائی معذرت کے ساتھ
تو اس کے بعد انہوں نے جس طرح قمر بھائی نے کیا بدلا لے لیا نا آج میں نے آج جو ہے سلیم بھائی کو بٹھایا ہوا ہے. تو میں بہرحال میں یہ